मैं अपने शोहर को रोजाना खाने में जहरीली दवा मिलाकर खिलाती ताकि मेरा शोहर बीमार होकर मर जाए और मैं अपनी मर्जी के लड़के से शादी कर लूं। एक रोज शोहर को खून की उल्टी आई और वो मर गया। मैंने इद्दत पूरी की और दूसरी शादी अपनी पसंद के लड़के से कर ली। पहली रात मेरी तबीयत खराब हो गई, तभी मेरा शोहर डॉक्टर को घर ले आया। डॉक्टर ने मेरे शोहर को बाहर निकाल दिया और अंदर आकर मुझे ऐसी बात बताई कि मेरा दिल फट गया, क्योंकि वो तो मेरा सब कुछ। मेरा नाम फिरदौस है। मैं अपने वालिदैन की इकलौती बेटी थी। मेरे वालिदैन मुझसे बेपनाह मोहब्बत करते थे और मैं भी उनकी मोहब्बत पर खूब नाज किया करती थी। जैसे दुनिया में जीने के लिए मुझे सिर्फ अपने वालिदैन की मोहब्बत ही काफी थी। मगर एक दिन अचानक ही मेरे पड़ोस में रहने वाली एक सहेली माहीन ने मुझे एहसास करवाया कि जीने के लिए वालिदैन की मोहब्बत ही काफी नहीं होती, बल्कि इन मोहब्बतों के अलावा एक और मोहब्बत होती है जो औरत को मुकम्मल कर देती है। माहीन की बात सुनकर कितनी देर तक मैं हंसती रही। उसे मेरा हंसना बुरा लगा था। तब उसने मुझसे कहा था कि देखो, ये मोबाइल और ये चूड़ियां मुझे मेरे महबूब ने दिए हैं। मैं अपनी सहेली की महंगी तरीन चीजें बड़े इश्तियाक से देखती जा रही थी। उसकी चीजें देखकर मुझे उससे शदीद हसद हुआ। वो भला मामूली सी शक्लो सूरत की मालिक थी और उसके पास इतनी कीमती चीजें थीं। मैं उससे ज्यादा बढ़कर हसीन थी, इसलिए मुझे उस पर रश्क होने के साथ साथ हसद भी महसूस हो रहा था। मैंने उसकी कीमती चीजें देखकर बस मुस्कुराने पर ही इत्तफाक किया था, जबकि मेरा दिल अंदर से बुरी तरह सुलग रहा था। अभी इस बात को गुजरे हुए कुछ ही दिन हुए थे। मैं जो यूनिवर्सिटी की तालबा थी, दोपहर के वक्त यूनिवर्सिटी से घर आ रही थी, तभी अचानक एक लड़का मुझसे आ टकराया। मैं उस लड़के को यूं अचानक अपने सामने देखकर गुस्से में आ गई और उसे घूरते हुए मैं उसके करीब से गुजरने लगी। तभी वो मुझसे कहने लगा, वो हर रोज मुझे घर से यूनिवर्सिटी जाते हुए अपने घर की छत से देखता है। मैं उसकी बात समझ नहीं पाई थी, इसलिए गुस्से से गोया हुई कि क्यों देखते हो मुझे। मेरे सवाल पर उसने मुझसे मुस्कुराकर कहा कि उसे मुझसे शदीद मोहब्बत हो गई है और वो मेरे बगैर एक पल के लिए भी नहीं रह सकता। उस लड़के की बात सुनकर मुझ पे सख्ता तारी हो चुका था। मैं तो भला उस लड़के को जानती तक नहीं थी, बल्कि मैंने जिंदगी में पहली दफा अपने मोहल्ले में उसे देखा था। फिर भला वो कैसे मेरी मोहब्बत का दम भर सकता था। मैं वहाँ साकित खड़ी थी। उसने मेरी बेध्यानी का फायदा उठा के मेरे बैग में एक खत डाल दिया और वहाँ से चला गया। उसके जाने के बाद मुझे भी होश आया। तब मैं घर में वापस आई थी। घर आकर मैं उलझन का शिकार रही थी। मेरे जहन में अपनी दोस्त माहीन की बातें और उसके हाथों में मौजूद कीमती तोहफे ही घूम रहे थे। मेरे दिल की हालत भी अजीब सी हो रही थी। ये जज्बा मेरे लिए ना सिर्फ अजीबो गरीब था, बल्कि खुशी का खुशगवार झोंका मेरे अंदर उठा था। मैं कितनी देर उस शख्स को सोचती रही। फिर मैंने अपने दिल के हाथों मजबूर होकर उस शख्स के दिए गए नंबर पर कॉल कर दी। वो तो जैसे मेरी कॉल का ही मुंतजिर था। मेरी एक कॉल करने पर उसने कॉल अटेंड कर ली। फिर इसी तरह हम दोनों की मोहब्बत परवान चढ़ती रही। वो मुझे मेरी दोस्त माहीन की तरह कीमती तोहफे दिया करता और दिन में कई बार अपनी मोहब्बत का इजहार किया करता। मैं भी खुद को उससे मोहब्बत करने से रोक नहीं पाई थी। हम दोनों रात भर जाग कर एक दूसरे से बातें किया करते थे। कभी वो अपने घर की छत से मुझे देखता तो कभी मैं उससे देखती। मेरी दिन ब दिन बढ़ती हुई लापरवाही देखकर मेरी वालदा मुझे मशकूक निगाहों से देख रही थी और मैं ज्यादा देर तक उनकी निगाहों का सामना नहीं कर पाई थी। तभी मैं इधर उधर हो जाया करती थी। मैं अंधाधुन उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गई। ये सोचने के काबिल तक नहीं रही कि मेरे वालिदैन मेरे लिए किसी और को कब का मुंतखब कर चुके हैं। मेरे वालिदैन ने मेरी मर्जी जाने बगैर मेरे लिए लड़का ढूंढ लिया था। मेरा होने वाला शोहर एक बड़ी फर्म में बड़े ओहदे पर फाइज था। वो मुझसे उम्र में 6 या 7 साल बड़ा था, मगर उसकी शानदार नौकरी की लालच ने मेरे वालिदैन को मजबूर कर दिया था। वो मेरे जोड़ का बिल्कुल भी नहीं था। वो ना सिर्फ मुझसे उम्र में बड़ा था, बल्कि शक्ल सूरत भी उसकी वाजबी सी थी। जब पहली बार मुझे अपने इस अचानक तय हुए रिश्ते का इल्म हुआ तो मैंने पूरे घर में शोर डाल दिया।
اپنے والدین کو صاف انکار کر دیا، جس پر میری والدہ نے مجھے خوب کھری کھری سنا دی۔ وہ کہنے لگی کہ تمہاری شادی وہی ہوگی جہاں ہم نے طے کی ہے، انکار کی صورت میں تمہیں اپنے والدین کا مرا ہوا منہ دیکھنا ہوگا۔ میں اپنی والدہ کی بات سن کر خاموش ہو گئی اور اپنے محبوب سے بھی سارے رابطے ختم کر ڈالے۔ چند دنوں بعد میں اپنا ٹوٹا ہوا دل لیے اپنے شوہر کے گھر آ گئی۔ اس کا گھر کافی وسیع تھا، اس کے والدین بھی مجھ پر محبت نچھاور کرنے والے تھے، مگر میرا دل اتنا سب کچھ پا کر بھی خوش نہیں تھا۔ میں اب تک اپنے سابقہ محبوب سے بچھڑنے کے صدمے میں تھی۔ میرا شوہر مجھ جیسی کم سن اور حسین لڑکی پا کر بہت خوش تھا۔ وہ مجھے بھی ہر وقت خوش رکھنے کی کوشش کیا کرتا، مگر مجھے اپنے شوہر کی شکل سے ہی نفرت ہو چکی تھی۔ میں ہر وقت اس کی کوششیں ناکام بناتی رہی اور اپنے روم میں قید ہو جاتی، مگر انہی دنوں مجھے احساس ہو چکا تھا کہ میرا شوہر جو مجھ سے عمر میں بڑا تھا، وہ کافی غصے کا تیز تھا۔ کوئی بھی چیز اگر اس کے مزاج کے خلاف ہو جاتی تو وہ پورا گھر سر پر اٹھا لیا کرتا۔ میں اپنے شوہر کے غصے سے بری طرح خوفزدہ ہو جایا کرتی تھی۔ کبھی کبھی تو تنہائی میں خوب آنسو بہاتی اور اپنے محبوب کو یاد کر کے روتی کہ کاش وہ میری زندگی میں ہوتا۔ میری ساس چونکہ کافی اچھی خاتون تھی، وہ مجھے اپنے شوہر کے ڈانٹنے پر خوب بہلایا کرتی۔ کبھی وہ اپنے بیٹے کے اس رویے پر خود ہی مجھ سے معافی مانگ لیا کرتی اور میں اپنی ساس کی اعلیٰ ظرفی دیکھ کر حیران ہو جاتی اور اپنے شوہر کا غصہ بھول جایا کرتی۔ پھر اپنے شوہر کی خدمت میں ایسی لگ جاتی کہ ہمارے درمیان کوئی تلخ کلامی ہی نہ ہوتی۔ میں اپنے شوہر کی دھوپ چھاؤں جیسے مزاج سے کافی تنگ آ چکی تھی۔ وہ کبھی مجھ پر بہت مہربان ہو جاتا، ایسے جیسے اس دنیا میں سب سے زیادہ وہی ہے جو مجھ سے محبت کرتا ہے، اور کبھی چھوٹی سی بات پر ایسے ناراض ہو جاتا جیسے کبھی نہیں مانے گا۔ ایک دن میرے ساس سسر قریبی رشتہ دار کی شادی میں شریک ہونے گئے تھے۔ میں گھر میں تنہا تھی، تب میرا شوہر غصے سے گھر آیا۔ میں اس کے تیور دیکھ کر اپنی جگہ سہم چکی تھی۔ میں بلا وجہ کچن میں کام نپٹانے لگی۔ مجھے فضول کے کام نپٹاتا دیکھ کر میرے شوہر کا پارا ہائی ہو گیا۔ تب وہ میری پشت پر آ کر کھڑا ہوا اور مجھے خون خوار نظروں سے گھورتے ہوئے کہنے لگا، میں کب سے گھر آیا ہوں اور تمہیں اتنی فرصت نہیں ملی کہ مجھے ایک کپ چائے یا پانی کا ہی پوچھ لو۔ میں نے کانپتے ہوئے اپنے شوہر کی طرف دیکھا، پھر اس کپ کپاتے ہوئے لہجے میں اسے کہنے لگی کہ میں آپ کے لیے ابھی چائے لاتی ہوں۔ میری بات سن کر وہ کچن سے چلا گیا اور میں جلدی جلدی چائے بنانے لگی۔ جیسے ہی گرم گرم چائے میں نے اپنے شوہر کے سامنے رکھی، وہ مجھے غصے سے گھورنے لگا۔ پھر ایک گھونٹ چائے کا بھر کر اس نے چائے کا کپ میری طرف اچھال دیا اور مجھ پر چیخنے لگا کہ کتنی بد مزہ چائے بنائی ہے۔ میرے شوہر کی گرما گرم چائے سے میرا ہاتھ بری طرح جل اٹھا تھا۔ میں آنسو بہاتے ہوئے اپنے ہاتھ کی جلن کو اپنے اندر اتار رہی تھی، تبھی اچانک میرے شوہر کی نظر میرے جلتے ہوئے ہاتھ پر گئی اور وہ سب کچھ بھول گیا اور مجھ سے کہنے لگا کہ مجھے معاف کر دو۔ مجھے اس کی معافی سے کچھ فرق نہیں پڑتا تھا، بلکہ میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں اپنے شوہر کو دھکا دے کر کہیں دور بھاگ جاؤں، مگر میں ایسا نہیں کر سکتی تھی، بس اپنے آنسو پیتی رہی۔ ایسے میں میری شادی کو 4 مہینے بیت چکے تھے۔ میں اپنے شوہر کے سرد و گرم مزاج کو لے کر کافی پریشان رہا کرتی تھی۔ ایک دن اچانک میری والدہ کی طبیعت خراب ہو گئی۔ میں اپنی ساس سے اجازت لے کر اپنے میکے چلی آئی۔ شادی کے بعد مجھے بہت کم اپنے میکے آنے کا اتفاق ہوا تھا۔ جب بھی اپنے سسرال سے میکے آتی تب میرے شوہر میرے ساتھ ہی ہوا کرتے تھے، مگر آج میں تنہا آئی تھی اور میرا ارادہ کچھ دن اپنے والدین کے ساتھ ٹھہرنے کا تھا۔ مجھے گھر میں دیکھ کر میری والدہ کھل اٹھی تھی۔ ان کی آدھی بیماری مجھے ہی دیکھ کر کم ہو چکی تھی۔ میں بھی اپنے گھر کو اور اپنے والدین کو دیکھ کر کافی خوش تھی، مگر جب رات کے وقت میں اپنے گھر کی چھت پر چلی آئی تو اچانک ہی مجھے اپنے سابقہ محبوب کی یاد ستانے لگی۔ اپنے شوہر کے غصے کو یاد کر کے مجھے رونا آنے لگا اور میں سابقہ محبوب کی محبت بھری باتیں سوچنے لگی۔ اسے سوچتے ہوئے مجھے نہ جانے کتنی رات ہو چکی تھی۔ میں سونے چلی گئی، پھر اکثر ایسا ہونے لگا تھا کہ مجھے وہ یاد آنے لگتا اور میں کئی لمحے اسے سوچتے ہوئے گزار دیا کرتی۔ ایک رات میرے ساتھ کچھ عجیب سا ہوا تھا۔ میں اپنے گھر کی چھت پر بیٹھی تھی، تبھی ایک بڑا سا کنکر میری طرف آیا تھا، جسے دیکھ کر میں گھبراہٹ کا شکار ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگی تھی۔
तभी मुझे 2-3 घरों की छत के बाद उस घर की छत नजर आई। शादी से पहले मेरा जिस लड़के से अफेयर था वही शख्स मेरे सामने खड़ा था। मैं उसे पहचान गई थी। काफी दिनों बाद उसे अपने सामने देखकर मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई थी। वो भी मुझे दूर से देख रहा था। उसकी निगाहों में मेरे लिए शिकवे थे। उस रात के बाद हम दोनों के दरमियान फिर राब्ते बहाल हो चुके थे। वो मुझसे शिकायत करता रहता कि क्यों तुमने मोहब्बत के दावे मेरे साथ किए और शादी दूसरे शख्स के साथ की। उसके सवाल पर मैंने उसे बता दिया था कि मेरे वालिदैन को तुम्हारे और मेरे बारे में इल्म हो चुका था, इसलिए उन्होंने मेरे साथ ये सब कुछ जबरदस्ती किया है। उसे मेरी बात का यकीन हो चुका था, तभी उसने मुझसे मजीद कुछ नहीं कहा था। अब हम दोनों घंटों एक दूसरे से बातें किया करते या फिर अपने घर की छत से एक दूसरे का नजारा किया करते। मैं जो अपनी शादी के बाद से बहुत चुप चुप होकर रह गई थी, मुझे दोबारा से खुश देखकर मेरी वालदा भी खुश थी। और एक दिन मेरी वालदा के तेवर अचानक से खराब हो चुके थे। उन्हें शायद मेरी रविश का इल्म हो चुका था। तभी वो मुझसे कहने लगी कि अब तुम अपने ससुराल चली जाओ, तुम्हारा शोहर तुम्हारा इंतजार करता होगा। मैं अपने साबका महबूब से मिलने के बाद अपने शोहर को पूरी तरह फरामोश कर बैठी थी, मगर अपनी वालदा के याद दिलाने पर मुझे अपना शोहर याद आ गया था, जिसे सोचकर ही मेरा हलक कड़वा हो गया था। मैं अपनी माँ के जोर जबरदस्ती करने पर बेदिली से अपने ससुराल चली आई, मगर मेरा दिल अब भी अपने महबूब के लिए तड़पता था। मैं अपने ससुराल चली आई थी, मगर अब अक्सर मुझे उसके फोन आने लगे। कभी कभी तो वो मुझे मेरे शोहर के सामने ही कॉल कर दिया करता, जिस पर मेरा शोहर मुझे मशकूक निगाहों से देखता। मैं अपने शोहर से खौफजदा होकर अपने महबूब से कहती कि वो मुझे कॉल ना किया करे, मैं खुद उससे कॉल करूंगी, मगर वो मेरे बाज रखने के बावजूद मुझे कॉल पर कॉल किया करता। उस रात मेरा शोहर जल्दी घर आ चुका था। मैं भी सोने की तैयारी कर रही थी, तभी मेरा मोबाइल बज उठा। मेरे शोहर ने मुझसे घूरते हुए पूछा कि किसकी कॉल आ रही है। मैंने डरते डरते कहा कि मेरी वालदा की कॉल थी। मेरे कहने के बावजूद भी उसकी आंखों में मेरे लिए शक था। मैंने इस बार अपने साबका महबूब से सख्त लहजे में इनकार करते हुए कहा कि मुझे आइंदा कॉल ना करना। मेरा सख्ती से इनकार करना शायद उसे पसंद नहीं आया था। तब वो मुझे ब्लैकमेल करने लगा कि मैं अपने शोहर को छोड़कर उससे शादी कर लूं। अगर मैंने उससे शादी ना की तो वो मेरे और उसके बारे में मेरे शोहर को सब कुछ बता देगा। मैं जो पहले ही अपने शोहर से खाइफ रहा करती थी, उसके नए मुतालबे पर मैं बहुत डर गई थी, क्योंकि मेरा शोहर और गुस्से का तेज था। अगर उसकी ये हरकतें मेरे शोहर तक पहुंच जाती तो वो शायद मेरी जान ही निकाल देता। मेरे शब्बो रोज इसी खौफ के जेरे असर कट रहे थे। आगे मेरी जिंदगी में क्या होगा? अगर मेरा सच मेरे शोहर को पता चल गया तो वो शायद मेरी जान ले लेगा या फिर मुझे छोड़ने में एक सेकंड भी नहीं लगाएगा। मुझे मेरे महबूब की कॉल मुसलसल आती रही और वो मुझे अपने शोहर से छुटकारा पाने की अलग अलग तदबीरें बताता। कभी तो मेरा दिल चाहता कि मैं उस पर अमल कर लूं, मगर फिर मैं डर जाया करती थी और अपने आप को इन सब खराफात से दूर रखा करती। एक दिन मेरा साबका महबूब मेरे ससुराल आ पहुंचा। उसने कॉल पर ही मुझे बताया था कि वो मेरे घर के बाहर इंतजार कर रहा है। अगर मैं 5 मिनट के अंदर उस तक ना पहुंची तो वो खुद चलकर मेरे घर आ जाएगा। मैं उसकी धमकी से डर गई थी, इसीलिए मैं उससे मिलने चली गई। यूं मुझे घबराया हुआ देखकर मेरा साबका महबूब मुस्कुराने लगा। मैं उसके मुस्कुराने पर हरासा हो गई। तभी मेरे साबका महबूब ने मुझे एक दवा लाकर दी। उस दवा की बोतल को देखकर मैं हैरत ज़दा हो गई और समझ नहीं पाई और उसे देखने लगी। तभी वो मुझसे बोला कि रोजाना थोड़ी सी दवा खाने में मिलाकर अपने शोहर को खिला देना, कुछ ही दिनों में उसका काम तमाम हो जाएगा। मैं वो दवा लेकर घर आ गई और फिर उसकी बात पर अमल करने लगी। अब मैं हर रोज खाने में दवा मिलाने लगी थी, मगर मुझे नहीं पता था कि वो जहरीली दवा है जो धीरे धीरे मेरे शोहर को मौत के घाट उतारने का काम कर रही थी। मेरा शोहर दिन ब दिन कमजोर होता जा रहा था। उसकी आंखों के गिर्द स्याह हल्के पड़ने लगे थे, जिस पर मेरी सास तशवीश में मुब्तला हो चुकी थी। मैं भी अपने शोहर को देखा करती कि कहीं ये मेरी दवाई मिलाने की वजह से तो नहीं हो रहा। फिर 1 माह बाद अचानक मेरे शोहर का इंतकाल हो गया और मेरे घर में कोहराम बरपा हो गया। मेरे शोहर की मौत पर मुझे तो जैसे सांप सूंघ गया था। मुझे अब समझ आया था
کہ میں جو اپنے شوہر کو دوائی دے رہی تھی وہ دراصل اس کی موت کا سامان تھا۔ مجھے خود پر بے تحاشا افسوس ہونے لگا، مگر مجھے یہ بھی خوشی تھی کہ میرے کندھوں سے بوجھ ختم ہو چکا ہے۔ میرے والدین بھی مجھے نڈھال سا دیکھ کر پریشان ہو چکے تھے۔ کچھ دن بعد میرے والدین مجھے اپنے گھر لے آئے اور عدت ختم ہونے کے بعد میری دوسری شادی طے کر دی۔ میں نے اس بار اپنے والدین کے فیصلے پر کوئی اعتراض نہیں کیا تھا۔ اس بار میرے والدین نے میرا رشتہ میرے سابقہ محبوب سے طے کیا تھا اور ان کے اس فیصلے میں میری بھی مرضی شامل تھی۔ میری شادی کو کچھ ہی دن باقی رہ گئے تھے، تب اچانک میری طبیعت بگڑ گئی۔ مجھے کمزوری ہونے لگی تھی، میری رنگت مرجھائی جا رہی تھی اور بری طرح سر چکرانے لگا۔ مجھے بیمار دیکھ کر میری والدہ کافی تشویش کا شکار ہو چکی تھی۔ تبھی مجھے زبردستی ہسپتال لے گئی۔ میں ہسپتال گئی تو میری جان نکل گئی، کیونکہ جو خبر مجھے ملی تھی وہ حیران کرنے والی تھی۔ میں حاملہ تھی اور میرا چیک اپ کرنے والا ڈاکٹر کوئی اور نہیں بلکہ میرے شوہر کا دوست تھا۔ میں اسے اچھی طرح سے جانتی تھی، وہ میری شادی میں بھی شریک ہوا تھا اور ایک دو دفعہ میرے شوہر کے ساتھ گھر بھی آیا تھا۔ اس کی طنزیہ نظریں خود پہ ٹکی دیکھ کر میں گھبراہٹ کا شکار ہو چکی تھی۔ اس نے مجھے بڑے ہی نفرت آمیز لہجے میں یہ خبر سنائی تھی۔ میں جو اپنی زندگی کا دوسرا سفر طے کرنے جا رہی تھی، یہ خبر سن کر پریشان ہو چکی تھی۔ میرا پریشان حال چہرہ دیکھ کر میرے شوہر کا دوست مجھ سے کہنے لگا کہ شاید آپ کو اس خوشخبری نے پریشان کر دیا ہے۔ میں نے فوراً اس کی بات کی نفی کی تھی، مگر وہ مجھ سے کہنے لگا کہ میں سب کچھ جانتا ہوں، میں جانتا ہوں میرے دوست کو آپ نے ہی مارا ہے۔ اس کے اتنے یقین سے کہنے پر میں پریشان ہو چکی تھی۔ تب میں نے گھبرا کر اس سے پوچھا کہ آپ ایسے کیسے مجھ پر الزام لگا سکتے ہیں؟ تب وہ مجھ سے کہنے لگا کہ میں آپ پر الزام نہیں لگا رہا بلکہ میرے پاس ثبوت بھی ہے۔ میرا دوست اپنی موت سے کچھ دن پہلے میرے پاس ہسپتال آیا تھا۔ تب اس کی رپورٹس دیکھ کر میں نے اسے کہا تھا کہ کوئی تمہیں زہریلی دوائی دے رہا ہے جس سے تمہاری اچانک موت ہو جائے گی۔ میری بات اس نے مذاق میں اڑا دی تھی، مگر جب دوسری دفعہ وہ میرے پاس آیا تو اس دن اس کی حالت بہت خراب تھی۔ میں نے لڑکھڑاتے ہوئے اپنے دوست کو تھام کر پوچھا تھا۔ تب اس نے مجھ سے کہا تھا کہ تم نے مجھ سے سچ کہا تھا، مجھے سلو پوائزن دیا جا رہا ہے اور وہ دینے والا کوئی اور نہیں بلکہ میری بیوی ہے۔ میں اپنی بیوی سے بہت محبت کرتا ہوں، مگر اس نے مجھ سے میری محبت، میرا اعتماد، سب کچھ چھین لیا ہے۔ میں اپنے دوست کی بات سن کر حیران ہو چکا تھا۔ تب میں نے اس سے پوچھا تھا کہ تمہاری بیوی ایسا کیوں کر رہی ہے؟ اس نے مجھ سے کہا تھا کہ میری بیوی کا کسی اور کے ساتھ افیئر چل رہا ہے۔ اسے یہ سب دیکھ کر بری طرح ذہنی دھچکا لگا تھا۔ تبھی اس نے جینے سے بہتر موت کو گلے لگانا ضروری سمجھا تھا۔ مجھے اپنے کیے پر بری طرح ندامت ہو رہی تھی۔ میں نے ایک نامحرم کے پیچھے بھاگ کر ایک سچا انمول رشتہ کھو دیا تھا۔ مجھے روتا دیکھ کر میرے شوہر کا دوست مجھ سے کہنے لگا، تم جیسی عورتوں کی جگہ سلاخوں کے پیچھے ہوتی ہے۔ میں اس کی بات سن کر گھبرا گئی تھی۔ میں نے التجا کی کہ وہ مجھے جیل نہ بھجوائے، وہ جو کہے گا میں وہی کروں گی۔ میری بات سن کر وہ مجھے اوپر سے نیچے تک دیکھنے لگا۔ پھر اس نے میرے سامنے ایک شرط رکھ دی کہ میں اس سے نکاح کر لوں، ورنہ وہ مجھے جیل بھجوانے میں ایک سیکنڈ بھی نہیں لگائے گا۔ مجھے اس کی یہ شرط آسان لگی تھی، تب میں نے جھٹ سے ہاں کر دی۔ اپنے والدین کو بھی اس کے حق میں قائل کر لیا۔ پھر کچھ ہی دن بعد میں اس کی بیوی بن کر اس کے گھر چلی آئی۔ دھیرے دھیرے مجھ پر یہ راز بھی کھل اٹھا تھا کہ اس شخص نے صرف اپنے دوست کا بدلہ لینے کے لیے مجھ سے نکاح کیا تھا۔ وہ مجھ سے دن رات جانوروں کی طرح کام کرواتا تھا اور میں دن بھر بھوکی پیاسی رہ کر اس کے گھر کو صاف رکھنے کی کوشش کیا کرتی۔ مجھ سے غلطی ہو جاتی تو وہ مجھ پر ظلم کے پہاڑ توڑنے میں کوئی کسر نہ رکھتا۔ میرے پاس اب کوئی اور چارہ بھی تو نہیں تھا۔ ایک روز میں گھر کا کام نپٹا کر ہسپتال جانے کے لیے گھر سے نکلی تھی۔ میری ڈلیوری کے دن قریب آ رہے تھے۔ راستے میں میرا سابقہ محبوب مجھ سے آ کر ٹکرایا۔ مجھے دیکھ کر وہ مارے غصے سے مجھ پر چیخنے لگا۔ میں جو اپنی زندگی اس کے کہنے پر جہنم بنا چکی تھی، میں نے اس سے نفرت سے دیکھتے ہوئے سرد لہجے میں کہا کہ تمہیں مجھ پر یوں چیخنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ تب اس نے مجھے گالیوں سے نوازتے ہوئے کہا کہ تم اس بھول میں نہ رہنا کہ میں نے کبھی تم سے محبت کی تھی۔ میں نہ پہلے تمہاری محبت میں مرا جا رہا تھا اور نہ ہی اب مرا جا رہا ہوں۔
میں تو تمہارے ساتھ وقت گزارنا چاہتا تھا مگر تم میرے قابو نہیں آ رہی تھی، اس لیے میں نے اپنا غصہ ٹھنڈا کرنے کے لیے تمہارا گھر برباد کر دیا۔ میں اس شیطان کی یہ بات سن کر بری طرح خوف زدہ ہو چکی تھی۔ میں جیسے تیسے اپنی جان چھڑا کر بھاگ آئی تھی۔ میں جب بھی اپنی زندگی کے بارے میں سوچتی ہوں تو مجھے خود سے ہی نفرت ہونے لگتی ہے۔ یہ احساس مجھ پر بری طرح حاوی ہونے لگا تھا۔ میں نے ایک خوبصورت مقدس رشتے کو ایک نامحرم کے کہنے پر آ کر آگ کی نظر کر دیا تھا۔ کاش میں اپنے شوہر کو عزت دیتی، اس کی محبت کو محبت سمجھتی تو میرا گھر آج یوں برباد نہ ہوتا۔ کبھی کبھی اچھی چیزیں کھونے کے بعد ہی ہمیں احساس ہوتا ہے کہ ہم نے خود کو کتنا بڑا نقصان پہنچایا ہے۔